السلام دوستو، یہ جی شاور ہیں مختلف، ہم آپ کو ان کی پرائز ساتھ بتاتے ہیں۔ یہ شاور کا پورا جو سیٹ ہے نا، ٹھیک ہے، سیٹ جو ہے نا یہ 23,300 یہ شاورز کے ڈیزائن ہیں مختلف۔ وہ اپنے باتھ روم کو خوبصورت بنا سکتے ہیں، مختلف اشیاء یہاں پہ لگی ہیں، میں بھی ان سے ریٹ پوچھتے ہیں۔ پہلے آپ کو ایک نظر ہم دکھوا لیں، مختلف قسم کے یہاں پہ جو باتھ روم کی خوبصورتی کے لیے سامان موجود ہے۔ اچھا، یہ پوری فٹنگ جو ہے سر، الگ الگ ماڈل ہے، الگ الگ پرائز ہے، ٹھیک ہے، ڈفرنٹ پرائز ہے، ٹھیک ہے، پرائز سب کے یہ اوپر لے کے آپ ساتھ ساتھ بتا سکتے ہیں، یہ اوپر پورے پورے سارے کے ہیں نا، مکمل سیٹ کی پرائز، ٹھیک ٹھیک، جی یہ 23,000 یہ 23,300 ہے جی، یہ پوری فٹنگ ہے جی، ٹھیک ہے، یہ فٹنگ ہے، یہ آپ آگے 17,547 یہ دکھاتا ہوں جی فٹنگ میں آپ کو، یہ پوری فٹنگ جناب۔ نہیں سب کتنے کی ملے گی جی؟ یہ 17,547، ٹھیک ہے، اور یہ والی جو فٹنگ ہے یہ پوری فٹنگ ہے، یہ والی، ٹھیک ہے، یہ 17,749، ٹھیک ہے، آگے آ جائیں، یہ ایک فٹنگ ہے، یہ 16,430، اس کے آگے جی یہ ایک فٹنگ ہے جناب، 21,901 روپئے، یہ ایک فٹنگ ہے، ٹھیک ہے، اس کے آگے یہ ایک فٹنگ ہے جی، 23,480 یہ ایک فٹنگ ہے، 24,420 اس کے آگے یہ ایک فٹنگ ہے، 23,527 ایک فٹنگ ہے جناب، 30,053 یہ ایک پیاری سی فٹنگ ہے، 26,426 روپئے کی یہ ایک فٹنگ ہے جی، پیاری سی، 18,353 یہ ایک فٹنگ ہے، کتنے کی ہے جی، 12,743 یہ ایک فٹنگ ہے، 24,413 16,761 یہ فٹنگ ہے جی، 21,512 یہ والی، 23,990 لاسٹ والی جناب، لاسٹ والی جی 18,424 صحیح ہو گیا، فٹنگ ہم نے آپ کو دکھائی ہے جی شاور کی، ڈیٹیل کے ساتھ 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 پرائز بھی بتائی ہیں، یہ ڈسپلے لگا ہوا ہے پورا، امید ہے کہ ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔